بسم الله الرحمن الرحيم. اب سماعت فرمائیں فصل نمبر پانچ شرک اکبر کی اقسام اور اس میں 15 سوالات اور ان کے جواب ہیں. سوال نمبر ایک, کیا ہم مردہ اور غائب لوگوں سے فریاد کر سکتے ہیں؟ جواب, ہم ان سے فریاد نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, والذین يدعون من دون اللہ لا يخلقون شيئا وهم يخلقون اموات غیر احیاء وما يشعرون ایان يبعثون. اور یہ مشرک اللہ کے علاوہ جن لوگوں کو پکارتے ہیں وہ کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتے اور وہ خود پیدا کیے گئے ہیں, مردہ ہیں, زندہ نہیں, اور وہ نہیں جانتے کہ کب اٹھائے جائیں گے. سورة النحل آیت 20 اور 21. ایک اور مقام پر فرمایا, اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ, جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول فرما لی. سورة الانفال آیت 9. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا حیو یا قیوم بِرَحْمَتِكَ أَسْتَغِيثُ, اے زندہ ہستی, اے قائم رہنے اور قائم رکھنے والے, تیری رحمت ہی سے میں فریاد کرتا ہوں. دیکھیے ترمذی کتاب الدعوات باب نمبر 91 روایت نمبر 3524. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 2, کیا غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے؟ جواب, بالکل جائز نہیں. دلیل اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں. سورة الفاتحہ آیت 5. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, اذا سألت فاسأل اللہ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, جب تو سوال کرے تو اللہ سے سوال کر اور مدد مانگے تو اللہ سے مدد مانگ. دیکھیے ترمذی کتاب صفت القیامہ باب نمبر 59 روایت نمبر 2516. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 3, کیا ہم زندہ لوگوں سے مدد مانگ سکتے ہیں؟ جواب, جی ہاں, ان چیزوں میں جن کی وہ طاقت رکھتے ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى, اور نیکی اور پرہیزگاری پر ایک دوسرے کی مدد کرو. سورة المائدہ آیت 2. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, اللہ تعالی بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہے. دیکھیے صحیح مسلم کتاب الذکر والدعاء باب فضل الاجتماع علی تلاوۃ القرآن روایت 2699. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 4, کیا غیر اللہ کے لیے نظر ماننا جائز ہے؟ جواب, اللہ کے سوا کسی کی نظر جائز نہیں, کیونکہ قرآن مجید میں ہے, رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا, اے میرے رب, میں نے تیرے لیے اس بچے کی نظر مانی ہے جو میرے پیٹ میں ہے کہ وہ دنیا کے کاموں سے آزاد ہوگا. دیکھیے سورۃ آل عمران آیت 35. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من نظر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نظر ان یعصیہ فلا یعصیہ.
جو شخص نذر مانے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو وہ اس کی اطاعت کرے اور جو نذر مانے کہ اس کی نافرمانی کرے گا تو وہ اس کی نافرمانی نہ کرے. دیکھیے صحیح بخاری کتاب الایمان والنذور باب من لا یفی بالنذر روایت 6696. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 5، کیا غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا جائز ہے؟ جواب، جائز نہیں. اللہ تعالی کا یہ فرمان دلیل ہے، فصل لربک وانحر، اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھ اور ذبح کر. سورۃ الکوثر آیت 2. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ تعالی نے اس پر لعنت کی جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرے. دیکھیے صحیح مسلم کتاب الاضاحی باب تحریم الذبح لغیر اللہ تعالی روایت 1978. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 6، کیا ہم قبر والوں کا قرب حاصل کرنے کے لیے قبروں کا طواف کر سکتے ہیں؟ جواب، کعبے کے علاوہ ہم کسی کا طواف نہیں کر سکتے. اللہ تعالی نے فرمایا، وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور چاہیے کہ وہ قدیم گھر کا طواف کریں. سورة الحج آیت 29. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من طاف بالبیت سبعا وصلى رکعتین کان کعتق رقبۃ، جس نے 7 چکر بیت اللہ کا طواف کیا اور 2 رکعتیں پڑھیں تو وہ ایک گردن آزاد کرنے والے کی طرح ہوگا. دیکھیے مسند احمد جلد 2 صفحہ 95، ابن ماجہ کتاب المناسک باب فضل الطواف روایت 2956. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 7، جادو کا کیا حکم ہے؟ جواب، جادو کفر ہے. اللہ تعالی نے فرمایا، ولیکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، لیکن شیطانوں نے کفر کیا جو لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں. سورۃ البقرہ آیت 102. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اجتنب السبع الموبقات الشرک باللہ والسحر، 7 ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو، اللہ کے ساتھ شرک اور جادو سے. دیکھیے صحیح البخاری کتاب الحدود باب رمی المحصنات روایت 6857. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 8، کیا ہم عراف چوریاں بتانے والے اور کاہن آئندہ کی خبریں بتانے والے کو علم غیب کے دعوے میں سچا مان سکتے ہیں؟ جواب، ہم انہیں سچا نہیں مان سکتے، کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، کہہ دیجئے آسمانوں میں اور زمین میں جو بھی ہے اللہ کے علاوہ کوئی غائب نہیں جانتا. سورۃ النمل آیت 65. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اتا عرافا او کاہنا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو شخص کسی چوریاں بتانے والے یا آئندہ کی خبریں بتانے والے کے پاس آیا پھر اس کی بات میں اسے سچا جانا تو اس نے اس چیز کے ساتھ کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. دیکھیے مسند احمد جلد 2 صفحہ 429، مستدرک حاکم جلد 1 صفحہ 8. شرک اکبر کی اقسام. سوال نمبر 9، کیا کوئی شخص غیب جانتا ہے؟ جواب، کوئی شخص غیب نہیں جانتا،
ہاں کسی رسول کو اللہ تعالی غیب کی کسی بات کی اطلاع دے دے تو الگ بات ہے. اللہ تعالی نے فرمایا عالم الغیب فلا يظهر على غیبه احدا الا من ارتضى من رسول. وہ غیب کا علم رکھنے والا ہے، اپنے غیب پر کسی کو اطلاع نہیں دیتا سوائے کسی رسول کے جسے وہ پسند کر لے. سورة الجن آیت 26 اور 27. غیب کی اطلاع دینے سے غیب کی کوئی بات معلوم ہو جائے تو آدمی عالم الغیب نہیں ہو جاتا، ورنہ تمام مسلمان بھی عالم الغیب ہو جائیں گے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی سے معلوم ہونے والی بہت سی غیب کی خبریں اپنی امت کو بتائیں، مثلا قیامت کے احوال، قرب قیامت کی پیش گوئیاں وغیرہ. معلوم ہوا غیب کی کسی بات سے مطلع ہونا اور چیز ہے اور عالم الغیب ہونا اور چیز ہے. عالم الغیب صرف اللہ تعالی کی ذات ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يعلم الغیب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی غیب نہیں جانتا. دیکھیے طبرانی کبیر جلد 7 صفحہ 20، شرک اکبر کی اقسام، سوال نمبر 10، کیا ہم شفا حاصل کرنے کے لیے دھاگا، کڑا یا چھلا پہن سکتے ہیں؟ جواب، ہم یہ چیزیں نہیں پہن سکتے، کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ تعالی تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے علاوہ کوئی اسے دور کرنے والا نہیں. سورة الانعام آیت 17. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اَمَا إِنَّهَا لَا تَزِيدُكَ إِلَّا وَهْنًا ان بزها عنك فانك لو مت ما افلحت ابدا، خبردار یہ تمہاری کمزوری ہی کو بڑھائے گا، اسے اتار کر پھینک دو، کیونکہ اسی حالت میں اگر تم فوت ہو گئے تو کبھی کامیابی نہیں پا سکو گے. مسند احمد جلد 4 صفحہ 445، ابن ماجہ کتاب الطب باب تعلیق التمائم روایت 3531. شرک اکبر کی اقسام، سوال نمبر 11، کیا ہم خر مہرے، گھونگے وغیرہ لٹکا سکتے ہیں؟ جواب، شفا یا نظر بد سے بچنے کے لیے ہم یہ نہیں لٹکا سکتے، کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ تعالی تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے علاوہ کوئی اسے دور کرنے والا نہیں. سورة الانعام آیت 17. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من علق تمیمة فقد اشرك، جس نے کوئی تمیمہ لٹکایا اس نے یقیناً شرک کیا. تمیمہ سے مراد وہ منکے یا گھونگے ہیں جو نظر بد سے بچنے کے لیے لٹکائے جاتے ہیں. دیکھیے مسند احمد جلد 4 صفحہ 156. شرک اکبر کی اقسام، سوال نمبر 12، اسلام کے مخالف قوانین پر عمل کرنے کا کیا حکم ہے؟ جواب، اگر جائز سمجھ کر اسلام کے مخالف قوانین پر عمل کرے یا ان کے درست ہونے کا عقیدہ رکھے تو یہ کفر ہے. اللہ تعالی نے فرمایا وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، اور جو شخص اس کے مطابق فیصلہ نہ کرے جو اللہ نے نازل فرمایا ہے تو یہی لوگ کافر ہیں. سورة المائدہ آیت 44. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ وَيَتَخَيَّرُوا مِمَّا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ،
اور جب تک ان کے حاکم اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے اور اللہ کے نازل کردہ احکام کو اختیار نہیں کریں گے اللہ تعالی آپس میں ان کی لڑائی ڈال دے گا۔ دیکھیے ابن ماجہ کتاب الفتن باب العقوبات روایت 4019 شرک اکبر کی اقسام سوال نمبر 13 ہم شیطان کے اس سوال کو کیسے رد کریں کہ اللہ تعالی کو کس نے پیدا کیا ہے؟ جواب جب شیطان کسی کے دل میں یہ وسوسہ ڈالے تو وہ شخص اللہ کی پناہ طلب کرے۔ اللہ تعالی نے فرمایا وَإِنَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ اور اگر تجھے شیطان کی طرف سے کوئی چوکہ لگے تو اللہ کی پناہ طلب کر۔ سورۃ فصلت آیت 36 اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم شیطان کی چال کو رد کر دیں اور یہ کہیں آمنت باللہ ورسولہ اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا نہ کسی نے اس کو جنا اور نہ کوئی اس کا شریک اور ہمسر ہے۔ دیکھیے ابو داود کتاب السنہ باب فی الجہمیہ روایت 4722 اور 4721 صحیح مسلم کتاب الایمان باب بیان الوسوسۃ فی الایمان روایت 134 پھر بائیں طرف 3 دفعہ تھوک دے اور شیطان سے پناہ مانگے اور مزید سوچنے سے رک جائے، اس طرح یہ وسوسہ ختم ہو جائے گا۔ یہ ان صحیح احادیث کا خلاصہ ہے جو بخاری مسلم احمد اور ابو داود میں مذکور ہیں۔ دیکھیے ابو داود کتاب السنہ باب فی الجہمیہ روایت 4721 اور 4722 صحیح مسلم کتاب الایمان باب بیان الوسوسۃ فی الایمان روایت 134 شرک اکبر کی اقسام سوال نمبر 14 شرک اکبر کا نقصان کیا ہے؟ جواب شرک اکبر کی وجہ سے آدمی ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ سورۃ المائدہ آیت 72 اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن لَقِيَهُ يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا دَخَلَ النَّارِ جو شخص اللہ تعالی سے اس حال میں ملا کہ وہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہو وہ آگ میں داخل ہوگا۔ دیکھیے صحیح مسلم کتاب الایمان باب الدلیل علی من مات لا یشرک باللہ روایت 93 شرک اکبر کی اقسام سوال نمبر 15 کیا شرک کے ساتھ عمل کا کوئی فائدہ ہوگا؟ جواب شرک کے ساتھ عمل کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ اللہ تعالی نے انبیاء علیہ السلام کے متعلق فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اگر وہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تو ان کے تمام عمل ضائع ہو جاتے۔ سورۃ الانعام آیت 88 اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی فرماتے ہیں انا اغن الشرکاء عن الشرک
من عمل عملا اشرك فيه معي غيري تركته وشركه. میں تمام شریکوں سے زیادہ شرک سے غنی ہوں، جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس میں میرے ساتھ میرے غیر کو بھی شریک کیا تو میں اسے اور اس کے اس شرک کو چھوڑ دیتا ہوں. دیکھیے صحیح مسلم کتاب الزہد باب تحریم الریاء روایت 2985. سامعین، فصل نمبر 5 ختم ہوئی.